नैब ने नवाज शरीफ की मुस्तकिल ज़मानत और बैरून मुल्क इलाज की मुखालफत कर दी। 6 हफ्ते के लिए सजा मुअत्तल करने की आमादगी जाहिर कर दी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में एमएस सर्विसेज अस्पताल ने बयान दिया कि नवाज शरीफ की हालत ताहल खतरे में है। वजीर आला पंजाब उस्मान मुजदार भी अदालत में पेश, बोले नवाज शरीफ का भरपूर ख्याल रखा, शरीफ फैमिली ने भी पंजाब हुकूमत पर एतबाद किया है। शहरी होशियार, खरीदारी का प्लान है तो तर्क कर दे। ताजरों ने दुकानों को 2 रोज के लिए ताले लगा दिए। लाहौर, कराची, फैसलाबाद समेत शहर शहर बाजारों, मार्केट्स और मंडियों में शट डाउन। एफबीआर की जानिब से शराती कार्ड की शर्त और नए टैक्सेस खत्म करने का मुतालबा। चिन्योट, उकाड़ा, पाकवतन समेत चंद शहरों में ताजरों ने दुकानें खोल दी। मुल्क गिर हड़ताल, मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख ने ताजरों को मुजाकरात के लिए बुला लिया। ताजरों को दरपेश मसाइल हल करने की यकीन दहानी कराई जाएगी। आईएमएफ का आला सतह का जायजा मिशन भी वजारत खजाना में मौजूद। वक्त से ताजर रहनुमाओं की मुलाकात भी कराए जाने का इम्कान। JUI के आजादी मार्च का 3रा रोज फजल रहमान कंटेनर पर मौजूद। आजादी मार्च मुल्तान से कौमी शाहरा के जरिए लाहौर रवाना हो गया। जावेद हाशमी और अली हैदर गिलारी की भी शिरकत। उधर पिशावर हाईकोर्ट ने सूबाई हुकूमत को रास्ता बंद ना करने का हुक्म दे दिया। आजादी मार्च के शुरका को पर अम रहने की हिदायत। JUI फेक रहनुमा हाफिज हमदुल्लाह की पाकिस्तानी शहरियत बहाल। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नादरा की जानिब से शहरियत मनसूखी का फैसला मुअत्तल कर दिया। अगर कोई अपना खून इस मुल्क के लिए कुर्बान कर सकता है तो वो कैसे मुहब्ब वतन शहरी नहीं। हाफिज हमदुल्लाह के बेटे का पाक फौज में होने का जिक्र पर जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स। नादरा से 2 हफ्ते में तफसीली जवाब तलब। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी। 17 निकाती एजेंडे पर गौर। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अथॉरिटी के CEO की तकर्री और दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की जमीन का तखमीना और तादीर पर भी गौर होगा। सिडनी में डेरे जवाए शाहीनों की कैंगरूज को जेर करने के लिए तैयारियां। कौमी T20 टीम ने 2रे रोज भी सिडनी में जमकर ट्रेनिंग ली। हेड कोच मिसबाह हक और कोच वकार यूनिस को नौजवान बॉलर्स पर सरप्राइज परफॉर्मेंस की उम्मीद। अलसीज़ा केस में आज की सभा में जो भी फैसला हुआ वो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। अभी आपको बताएं कि मुल्क भर की तरह कराची के ताजिर भी हुकूमती पॉलिसीज़ के खिलाफ सरापा एहतजाज है और आज शहर भर की तमाम मार्केट्स को बंद कर दिया गया। इसी बारे में ताज़ा सूरत हाल क्या है ये जानते हैं शिराज अहमद से। शिराज बताएगा, दुकानें बंद हैं क्या, जज्वी तौर पर बंद है या मुकम्मल? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह कराची की ताजरों ने भी आज हड़ताल कर रखी है। शहर की मुख्तलिफ मार्केटें, चाहे वो बोल्टन मार्केट हो या इलेक्ट्रॉनिक मार्केट, कायदाबाद की मार्केट हो या फिर मलिर की, तमाम तर मार्केटें इस वक्त मुकम्मल तौर पर बंद हैं। और ताजर रहनुमाओं का हुकूमत से मुतालबा है कि FBR की जानिब से जो 50,000 से ज़ायद की ख़रीदारी पर शनाख्ती कार्ड दिखाने की शर्त आज की गई है, इसके अलावा इनकम टैक्स के मामला, इसके अलावा टैक्स के पेचीदा निज़ाम, इन तमाम मसाइल को उजागर करते हुए इन तमाम मसाइल के हल का मुतालबा किया है और बसूरत दीगर अब हड़ताल का दायराकार मजीद वसी करने का भी ऐलान किया है। ताजर रहनुमाओं से जब हमारी बातचीत हुई तो उनका यही मौक़िफ है कि FBR से मुतअद्दिद दफ़ा मीटिंग हुई ताजर रहनुमाओं की, लेकिन कोई हल नहीं निकाला जा सका, जिसकी वजह से जो कारोबारी सरगर्मियाँ हैं वो शदीद मुतासिर हो रही हैं और उनके लिए कारोबार जारी रखना इंतहाई मुश्किल हो गया है। इसी वजह से जो ताजर रहनुमा हैं वो सरापा एहतजाज हैं और हड़ताल 2 रोज के लिए हड़ताल का ऐलान कर रखा है, जबकि आज पहला रोज़ है और तमाम शहर की जो मार्केटें हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हैं। जी तो शिराज हमें कराची के बारे में बता रहे थे, पिशावर में भी ऐसे ही है। नए टैक्स निज़ाम के खिलाफ मुल्क भर की तरह पिशावर में भी ताजरों की शटडाउन हड़ताल के बाइस बड़ी तजारती मार्केट्स बंद हैं और ताजिर रहनुमा कहते हैं कि जब तक टैक्स निज़ाम को आसान नहीं बनाया जाता और शराती कार्ड की शर्त को ख़त्म नहीं किया जाता, एहतजाज जारी रहेगा। पिशावर से देखिए इरफान मुसज़ई की रिपोर्ट।
ایف بی آر کی جانب سے نئے ٹیکس نظام کے خلاف تاجروں کی احتجاجی تحریک جاری ہے۔ پشاور میں تاجر تنظیموں کی کال پر شہر کی بڑی مارکیٹیں خیبر بازار، اشرف روڈ، کس اخوانی چوک، یادگار، نمک منڈی، شعبہ بازار میں کاروباری مراکز بند رہے۔ تاجروں نے پیپل منڈی چوک میں احتجاجی کیمپ لگایا۔ تاجروں کا مطالبہ ہے کہ خریداری کے لیے شناختی کارڈ کی شرط اور ٹیکس میں اضافہ واپس لیا جائے، تاجروں کے لیے فکس ٹیکس سکیم دی جائے، 12 لاکھ تک آمدن کو ٹیکس سے استثناء بحال کیا جائے۔ تاجر اتنے تنگ ہیں کہ ہمیں کہیں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم آرام سے بیٹھے ہیں اور بازار بند ہیں۔ ہم شوق سے ہڑتال نہیں کر رہے، شبر زیدی کی ہٹ درمی کی وجہ سے ہم نے ہڑتال کی ہوئی ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم ٹیکس نہیں دیتے، لیکن اصول کی بات ہے، آپ جی ایس ٹیکس لگائے تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں، ظالمانہ ٹیکس ہم نہیں مانتے۔ پشاور صدر میں ہڑتال جزوی رہی، جبکہ نوتیا اور دیگر بازاروں میں چھوٹے دکانداروں نے ہڑتال میں حصہ نہیں لیا۔ یہ غلط بات ہے کہ یار ایک دو بندے اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے سب لوگوں کو کہیں گے تم دکانیں بند کر دو، تم کاروبار بند کر دو، ایسے نہیں ہوتا۔ ڈیلی ویجز والے جو انسان ہوتے ہیں، جو روزانہ دیہاڑی لینے والا ہوتا ہے، اس میں تو نقصان اس کا ہوتا ہے، مالک کو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ تاجر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ہڑتال کل بھی جاری رہے گی، اگر ان کے مطالبات پر ایف بی آر نے کان نہ درے تو وہ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی دورانیہ بڑھا دیں گے۔ کیمرامین نیاز علی، کفایت شاہ اور ساتھی رپورٹر فوزیہ زیب کے ساتھ عرفان مسازی، 92 نیوز، پشاور۔ تاجر تنظیموں کی جانب سے شٹر ڈاؤن ہڑتال کے بعد مزید 2 دن مارکیٹ بند رکھنے اور مطالبات نہ مانے جانے کی صورت میں غیر معینہ مدت تک ہڑتال کی دھمکی دے دی گئی۔ تاجروں نے دکانوں کی چابیاں حکومت کے حوالے کرنے کا اندیا بھی دے دیا۔ اسی پر دیکھیں صہیب شاہد کی یہ رپورٹ۔ ملک بھر کی طرح لاہور کی مارکیٹوں میں ایک بار پھر شٹر ڈاؤن ہڑتال۔ تاجروں کا ایک ہی مطالبہ، فکس ٹیکس سکیم کا آفیشل مسودہ اور شناختی کارڈ کی شرط ختم کی جائے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آل پاکستان ٹریڈرز الائنس کے صدر میاں محمد علی کا کہنا تھا کہ حکومت نے ان کے ساتھ میٹنگ کھیلا۔ ایک دن کی ہڑتال سے حکومت اور تاجروں کو اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ عمران خان کو اس حوالے سے سوچنا ہوگا۔ کل 30 اکتوبر ہے، ہڑتال کا دوسرا دن ہے، یہ مکمل غیر سیاسی ہڑتال ہے، تاجروں کے تحفظات آپ تک پہنچانے کی ہڑتال ہے۔ جو ہم چاہتے ہیں کہ آسانت سسٹم لے کے آئیں، یہ اس کی ہڑتال ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ نیا آسان ٹیکس سسٹم فکس لے کے آئیں، یہ اس کی ہڑتال ہے۔ خدا کے لیے کل کے دن تک تاجر برادری کی تمام تنظیمیں، جنہوں نے پورا چارٹر آف ڈیمانڈ لکھ کر سائن کر کے دیا ہوا ہے آپ کو، اس پہ توجہ دیں۔ آل پاکستان انجمن تاجران خالد پرویز گروپ کے صدر خالد پرویز کا کہنا تھا کہ 24 گھنٹے تک ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو دکانوں کی چابیاں حکومت کے حوالے کر دیں گے۔ وارننگ دے رہا ہوں کہ اگر 24 گھنٹوں کے اندر انہوں نے ہمارے مطالبات نہ مانے تو پھر اگلا رستہ ہم وہ عمرانہ دور کی یاد کو تازہ کریں گے۔ پاکستان بھر کی طرح لاہور کی تمام بڑی مارکیٹوں میں مکمل طور پر شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے، جو کل کے روز بھی جاری رہے گی۔ کیمرامین محمد عتیق کے ساتھ صہیب شاہد، 92 نیوز، لاہور۔ حکومت خود چاہتی ہے کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال ہو۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کا تاجروں کی ہڑتال پر رد عمل، کہتے ہیں وفاقی وزراء کے بیانات سے ظاہر ہے کہ معیشت آئی ایم ایف کے کنٹرول میں ہے، اگر کارخانے صنعتیں بند ہو گئیں تو معیشت کیسے چلے گی۔ پیپلز پارٹی نے کوئی این آر او نہیں مانگا، عمران خان نے خود کو اقتدار میں لانے کے لیے این آر او کیا۔ اگر کارخانے بند ہو جائیں گے، معاشی سینٹرز بند ہو جائیں گے، تاجر کی دکانیں بند ہو جائیں گی، تو یہ ملک پیسے کیسے کمائے گا؟ ہمارے مزدور اپنا روزگار کیسے کمائیں گے؟ ہمارے شہری جو کہ ڈیلی ویجز پر کام کرتے ہیں، وہ کیسے پیسے کمائیں گے؟ اگر یہ تاجر اپنی دکانوں کو بند کر دیں گے تو سرکار ٹیکس کیسے کلیکٹ کرے گا؟ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اس حکومت کے اندر کیا رعونت ہے کہ وہ لوگوں سے بات کرنے پر بلیو نہیں کرتے۔ وفاق کو اپنی آنکھیں ان لوگوں کی طرف بند نہیں کرنی چاہیے، وفاق کو آئی ایم ایف کا سہارا نہیں لینا چاہیے، وفاق کو ان تاجروں کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے تو کوئی این آر او نہیں مانگا، پاکستان پیپلز پارٹی تو تمام کیسز کا بہادری کے ساتھ، جرات کے ساتھ عدالتوں میں سامنا کر رہی ہے۔
ٹیکسز کی بھرمار اور شناختی کارڈ کی شرط کے خلاف فیصل آباد میں بھی تاجروں نے شٹر ڈاؤن ہڑتال کی۔ کپڑا مارکیٹ، گرے کلاتھ، یون مارکیٹ، جولرز مارکیٹ سمیت ہول سیل کے کاروباری مراکز بند، جبکہ دیگر دکانیں کھلی رہیں۔ خوشاب، چنیوٹ اور سرگودا میں بھی تاجروں نے جزوی ہڑتال کی۔ اسی پر دیکھیے آصف سدھو کی یہ رپورٹ۔ اضافی ٹیکسز اور شناختی کارڈ کی شرط، ملک گیر ہڑتال کی کال پر فیصل آباد ڈویژن میں تاجروں نے شٹر ڈاؤن رکھا۔ فیصل آباد میں جامعہ گلی، مکی مارکیٹ، مندر گلی، گردوارہ گلی سمیت کپڑے کی ہول سیل مارکیٹس، گرے کلاتھ، یارن مارکیٹ اور جیولرز مارکیٹ بند رہی، اور تاجروں نے مطالبات کے حق میں آواز بلند کی۔